इस पर एक साहब बोले, बल्दिया को इनके निजी मामलों में पढ़ने की जरूरत ही नहीं। बल्दिया के सामने तो ये मसला है कि ये लोग चाहे जहन्नम में जाएं मगर बस इस शहर को खाली कर दें। सदर ने कहा, साहिबान, ये भी आसान काम नहीं है। इनकी तादाद 10-20 तो है नहीं, सैकड़ों तक पहुंचती है, और फिर इनमें से बहुत सी औरतों के जाती मकानात हैं। ये मसला कोई महीने भर तक बल्दिया के ज़ेरे एहतमाम रहा और बहस होती रही। बिलाखिर तमाम अरकान की इत्तफाक़ राय से ये अमर करार पाया कि ज़नान बाज़ारी के ममलूका मकानों को खरीद लेना चाहिए और उन्हें रहने के लिए शहर से काफी दूर अलग थलग इलाका दे देना चाहिए। इन औरतों ने बल्दिया के इस फैसले के खिलाफ सख्त एहतजाज किया। बाज़ों ने नाफरमानी करके भारी जुर्माने और कैदें भी भुगती, मगर बल्दिया की मर्जी के आगे उनकी कोई पेश न चल सकी और वो चारों नाचार सब्र करके रह गई। इसके बाद एक अरसे तक इन जनान बाजारी के ममलूका मकानों की फहरिस्तें और नक्शे तैयार होते रहे और मकानों के गाहक पैदा किए जाते रहे। बेशतर मकानों को बजरिया नीलाम फरोख्त करने का फैसला किया गया। इन औरतों को 6 महीने तक शहर में अपने पुराने ही मकानों में रहने की इजाजत दे दी गई ताकि इस अरसे में वो नए इलाकों में मकान वगैरह बनवा सके। इन औरतों के लिए जो इलाका मुंतखब किया गया वो शहर से कोई 6 कोस दूर था। 5 कोस तक तो पक्की सड़क जाती थी और उससे आगे कोस भर का कच्चा रास्ता था। किसी जमाने में वहां कोई बस्ती होगी, मगर अब तो खंडरों के सिवा कुछ न था, जिनमें सांपों और चमगादड़ों के मस्किन थे और दिन दहाड़े उल्लू बोलते थे। इस इलाके के नवाह में कुछ घरौंदों वाले कई छोटे छोटे गांव थे, मगर किसी फासले का भी यहाँ से कोई 2-2.5 मील से कम न था। इन गांव के बसने वाले किसान दिन के वक्त खेती बाड़ी करते या यूं ही फिरते फिराते इधर निकल आते, वरना आम तौर पर शहर खामोशा में आदमजात की कोई सूरत नजर न आती थी। बाज़ औकात तो रोजे रोशन में ही गीदड़ इस इलाके में फिरते देखे गए थे। 500 से कुछ और ऊपर बेसवाओं में से सिर्फ 14 ऐसी थीं जो अपने अशाक की वाबस्तगी या खुद अपनी दिल बस्तगी या किसी और वजह से शहर के करीब आजादाना रहने पर मजबूर थी और अपने दौलतमंद चाहने वालों की मुस्तकिल माली सरपरस्ती के भरोसे बादल नखस्ता इस इलाके में रहने पर आमादा हो गई थी। न बाकी औरतों ने सोच रखा था कि वो या तो इसी शहर के होटलों को अपना मस्कन बनाएंगी या बज़ाहिर पारसाई का जामा पहन के शहर के शरीफ मोहल्लों के कोनों खुदरों में जा छुपेंगी या फिर इस शहर को छोड़कर कहीं और निकल जाएंगी। ये 14 बेसवाएं अच्छी खासी मालदार थीं। इस पर शहर में उनके जो ममलूका मकान थे उनके दाम उन्हें अच्छे वसूल हो गए थे और इस इलाके में जमीन की कीमत बराए नाम थी और सबसे बढ़कर ये कि उनके मिलने वाले दिलो जान से उनकी माली इमदाद करने के लिए तैयार थे। चुनाचे उन्होंने इस इलाके में जी खोल कर बड़े बड़े आलीशान मकान बनवाने की ठानी। एक ऊंची और हमवार जगह पर टूटी फूटी कब्रों से हटकर थी, जो कि टूटी फूटी कब्रों से हटकर थी मुंतखब की गई। जमीन का कता साफ कराए और चाबक दस्त नक्शा नवीसों से मकान के नक्शे बनवाए गए और चंद ही रोज में तामीर का काम शुरू हो गया। दिन भर ईंट, मिट्टी, चूना, शाहतीर, गार्डर और दूसरा इमारती सामान गाड़ियों, छकड़ों, खच्चरों, गधों और इंसानों पर लदकर इस बस्ती में आता और मुंशी साहब हिसाब किताब की कॉपियां बगलों में दबाए उन्हें गिनवाते और कॉपियों में दर्ज करते। मीर साहब मेहमारों को काम के मुतालिक हिदायत देते। मेहमान मजदूरों को डांटते डपकते, मजदूर इधर उधर दौड़ते फिरते, मजदूरनियों को चिल्ला चिल्ला कर पुकारते और अपने साथ काम करने के लिए बुलाते। गर्ज और सारा दिन आस पास के गांव के देहाती अपने खेतों में और देहातने अपने घरों में हवा के झोंकों के साथ दूर से आती हुई थी खट खट की धीमी आवाजें सुनती रहती।
اس بستی کے کھنڈروں میں ایک جگہ مسجد کے آثار تھے اور اس کے آس پاس ہی ایک کنواں تھا جو بند پڑا تھا۔ راج مزدوروں نے کچھ تو پانی حاصل کرنے اور بیٹھ کر سستانے کی غرض سے اور کچھ ثواب کمانے اور اپنے نمازی بھائیوں کی عبادت گزاری کے خیال سے سب سے پہلے اس کی مرمت کی۔ چونکہ یہ فائدہ بخش اور ثواب کا کام تھا اس لیے کسی نے کچھ اعتراض بھی نہ کیا۔ چنانچہ 2-3 روز میں مسجد تیار ہو گئی۔ دن کو 12 بجے جیسے ہی کھانا کھانے کی چھٹی ہوتی 200-250 راج مزدور، میر عمارت، منشی اور ان کے بیسواؤں کے رشتہ دار یا کارندے جو تعمیر کی نگرانی پر مامور تھے اس مسجد کے آس پاس جمع ہوتے اور اچانک خاصا میلہ سا لگ جاتا۔ ایک دن ایک دیہاتی بڑھیا جو پاس کے کسی گاؤں میں رہتی تھی اس بستی کی خبر سن کر آ گئی۔ اس کے ساتھ ایک خرد سال لڑکا تھا۔ دونوں نے مسجد کے قریب ایک درخت کے نیچے گھٹیا سگریٹ، بیڑی، چنے اور گڑ کی بنی ہوئی مٹھائیوں کا خوانچہ لگا دیا، اور بڑھیا کو آئے ابھی 2 دن بھی نہ گزرے تھے کہ ایک بوڑھا کسان کہیں سے ایک مٹکا اٹھا لایا اور کنویں کے پاس اینٹوں کا ایک چھوٹا سا چبوترا بنا کے پیسے کے 2 شکر کے شربت کے گلاس بیچنے لگا۔ ایک کنجڑے کو جو خبر ہوئی تو وہ ٹوکرے میں خربوزے بھر کے لے آیا اور خوانچہ والی بڑھیا کے پاس بیٹھ کر لے لو خربوزے لے لو، شہد سے میٹھے خربوزے لے لو کی صدا لگانے لگا۔ ایک شخص نے کیا کیا، گھر سے سری پائے پکا، دیگچی میں رکھ، خوانچہ میں لگا، تھوڑی سی روٹیاں، مٹی کے 2-3 پیالے اور ٹین کا ایک گلاس لے کر موجود ہوا اور اسی بستی کے کارکنوں کو جنگل میں گھر کی ہنڈیا کا مزہ چکھانے لگا۔ ظہر اور عصر کے وقت میر عمارت، منشی، معمار اور دوسرے لوگ مزدوروں سے کنویں کے پانی نکلوا کر وضو کرتے نظر آتے تھے۔ ایک شخص مسجد میں جا کر اذان دیتا، پھر ایک کو امام بنا دیا جاتا اور دوسرے لوگ اس کے پیچھے کھڑے ہو کر نماز پڑھتے۔ کسی گاؤں میں ایک ملا کے کان میں جو یہ بھنک پڑی کہ فلاں مسجد میں امام کی ضرورت ہے، وہ دوسرے ہی دن صبح ایک سبز جزداں قرآن شریف، 5 سورہ رحل اور مسئلے مسائل کے چند چھوٹے چھوٹے رسالے لگ کر موجود ہوا اور اس مسجد کی امامت کا باقاعدہ طور پر اسے سونپ دیا گیا۔ ہر روز تیسرے پہر گاؤں کا ایک کبابی سر پر اپنے سامان کا ٹوکڑا اٹھایا آ جاتا اور خوانچہ والی بڑھیا کے پاس زمین پر چولہا بنا کباب، کلیجی، دل اور گردے سیخوں پر چڑھا بستی والوں کے ہاتھ بیچتا۔ ایک بھٹیاری نے جو یہ حال دیکھا تو اپنے میاں کو ساتھ لے کر مسجد کے سامنے میدان میں دھوپ سے بچنے کے لیے پھونس کا ایک چھپڑ ڈال کر تنور گرم کرنے لگی۔ کبھی کبھی ایک نوجوان دیہاتی نائی پھٹی پرانی کسبت گلے میں ڈالے جوتی کی ٹھوکروں سے راستے کے روڑوں کو لڑکھڑاتا ادھر ادھر گشت کرتا دیکھنے میں آ جاتا۔ ان بے سواؤں کے مکانوں کی تعمیر کی نگرانی ان کے رشتہ دار یا کارندے تو کرتے ہی تھے۔ کسی دن وہ دوپہر کے کھانے سے فارغ ہو کر اپنے اشاق کے ہمراہ خود بھی اپنے اپنے مکانوں کو بنتا دیکھنے آ جاتی اور غروب آفتاب سے پہلے یہاں سے نہ جاتی۔ اس موقع پر فقیروں اور فقیرنیوں کی ٹولیاں نہ جانے کہاں سے آ جاتی اور جب تک خیرات نہ لے لیتی اپنی اپنی صداؤں سے برابر شور مچاتی رہتی اور انہیں بات نہ کرنے دیتی۔ کبھی کبھی شہر کے لفنگے، اوباش و بیکار عیاش کچھ کیا کر کے مستاق کے شہر سے پیدل چل کر بیسواؤں کی اس نئی بستی کی سنگل لینے آ جاتے، اور اگر اس دن بیسوائیں بھی آئی ہوتی تو ان کی تو عید ہو جاتی۔ وہ ان سے دور ہٹ کر ان کے گرد گرد چکر لگاتے رہتے، فکرے کستے، بے تحقیقی لگاتے، عجیب شکلیں بناتے اور مجنونانہ حرکتیں کرتے۔ اس روز کبابی کی خوب بکری ہوتی۔ اس علاقے میں جہاں تھوڑے ہی دن پہلے ہو کا عالم تھا اب ہر طرف گہما گہمی اور چہل پہل نظر آنے لگی۔ شروع میں اس علاقے کی ویرانی میں ان بیسواؤں کو یہاں آ کر رہنے کے خیال سے جو وحشت ہوتی تھی وہ بڑی حد تک جاتی رہی تھی
اور اب وہ ہر مرتبہ خوش خوش اپنے مکانوں کی آرائش اور اپنے مرغوب رنگوں کے متعلق معماروں کو تاکیدیں کرتی جاتی تھی۔ بستی میں ایک جگہ ایک ٹوٹا پھوٹا مزار تھا جو قرائن نے کسی بزرگ کا معلوم ہوتا تھا۔ جب سے یہ مکان نصف سے زیادہ تعمیر ہو چکے تو ایک دن بستی کے راج مزدوروں نے کیا دیکھا کہ مزار کے پاس دھواں اٹھ رہا ہے اور ایک سرخ سرخ آنکھوں والا لمبا تڑگا مستطیل لنگوٹ باندھے 4 ابرو کا صفایا کرائے اس مزار کے ارد گرد پھر رہا ہے اور کنکر پتھر اٹھا اٹھا کر پرے پھینک رہا ہے۔ دوپہر کو وہ فقیر ایک گھڑیالے کو کنویں میں ڈایا اور پانی بھر کر مزار پر لے جانے اور اسے دھونے لگا۔ ایک دفعہ جو آیا تو کنویں پر 2-3 راج مزدور کھڑے تھے۔ وہ نیم دیوانگی اور نیم فرزانگی کے عالم میں ان سے کہنے لگا، جانتے ہو وہ کس کا مذاق ہے؟ کھڑک شاہ پیر بادشاہ کا۔ میرے باپ دادا اس کے مجاور تھے۔ اس کے بعد اس نے ہنس ہنس کر آنکھوں میں آنسو بھر بھر کر پیر کھڑک شاہ کو کچھ جلالی کراماتیں بھی ان راج مزدوروں کے سامنے بیان کی۔